नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। मुन्ना शाहब हाजिर है आपके पसंदीदा प्रोग्राम आज की मुलाकात के साथ, जो कि चैनल I-95 के ज़ेरे एहतमाम आपको दिखाया जाता है। और आपसे इस दफ़ा नाज़रीन बहुत अरसे बाद मुलाकात हो रही है और मुझे अंदाज़ा है कि काफ़ी गैप आ गया है बीच में कि हमने आपकी मुलाकात अपनी अहम प्यारी शख्सियतों से नहीं करा सके। लेकिन बहरहाल देर आयत दुरुस्त आयत, आपके लिए एक बहुत ही प्यारा सा प्रोग्राम लेके आए हैं और मुझे यकीन है कि ये प्रोग्राम आपको एंटरटेन भी करेगा और बहुत सी आपकी मालूमात में इजाफा भी करेगा। मैं ये समझती हूँ नाज़रीन कि अल्लाह ताला ने जब कायनात तख्लीक की और इंसान को कायनात में भेजा, तो एक ऐसा कंप्यूटर, बिल्डिंग कंप्यूटर लगा के अल्लाह ताला ने इंसान को भेजा कि जो कि हमारा दिमाग है। और उस दिमाग ने बड़े-बड़े काम किए, बड़े मारकतुलारा काम किए, इजादात की, ऐसी कि दुनिया की शक्ल बदल गई। और हम अपने इर्द-गिर्द अब जो भी दुनिया देख रहे हैं, वो उस सारा खेल ही इस हमारे दिमाग का है, जिसमें कंप्यूटर फिट है। और क्योंकि आजकल का दौर ही कंप्यूटर का है, हर चीज़ जो है वो आपकी फिंगर टिप पर है। लेकिन इसके बावजूद, इस तरक्की याफ्ता दौर के बावजूद, हम उस दौर को नहीं भूल सकते कि जब के इजादात हो रही थी नई-नई और उस वक़्त की दुनिया एक अमेज़िंग दुनिया थी, हैरत अंगेज़ तौर पे तब्दील हो रही थी दुनिया। और उसी दौरान कहीं मार्कोनी नामी एक शख्स ने एक अनजान से इलाके में अपने दिमाग की इस्तेमाल करके, अपनी तख्लीकी सलाहियतों को इस्तेमाल करके रेडियो ईजाद किया। रेडियो क्या है? ट्रांसमिशन का एक ज़रिया है और रेडियो ने सारी दुनिया को बदल कर रख दिया। राब्ते एक दूसरे से राब्ते होने लगे लोगों के, और दूर दराज बैठे हुए लोग एक दूसरे की कहानियां सुनने लगे, उनके बारे में जानने लगे और बहुत सारी मालूमात में इजाफा हुआ। रेडियो कुछ लोगों का, जो कि उससे हमेशा वाबस्ता रहे हैं, उनका पहला इश्क है। ऐसे बहुत से लोग हैं जिन्होंने सारी ज़िंदगी रेडियो में गुजारी है और आवाज़ का जो सहर है, उससे वो मुतासिर होते रहे हैं। तो वो सहर जो है अभी तक किसी भी इजाज़त से नहीं टूटा है। यहाँ तक कि टेलीविज़न की इजाज़त से भी टेलीविज़न आने के बावजूद, विजुअल सारी चीज़ें सामने आने के बावजूद, जो आवाज़ का जादू है, वो अब तक हम उसके सहर में गिरफ्तार हैं। आपकी मुलाकात आज मैं ऐसी शख्सियत से कराऊंगी जो हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं और वो आपको रेडियो की दुनिया में ले जाएंगे। और हम बात कर रहे हैं, आज हमने इसीलिए उन्वान दिया है अपने इस प्रोग्राम को कि जब रेडियो राज करता था। बेशक रेडियो ने राज किया है बरसों, और हम उम्मीद रखते हैं कि इसी तरह रेडियो की वैल्यू होती रहेगी। सबसे पहले मैं आपकी मुलाकात हमारे एक बहुत ही मोतबर सदाकार आप समझ लें, या उन्होंने रेडियो में जो कुछ भी अपनी खिदमात पेश की मुख्तलिफ शोबों में रेडियो के, वो एक ऐसी कीमती यादें वाबिस्ता हैं उनकी खिदमात से। और हमारी बड़ी खुशनसीबी है कि वो इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, जनाब अबुल हसन नगवी। मैं अबुल हसन नगवी साहब को अब आपसे आपकी मुलाकात कराती हूँ और ये देखिएगा कि आपको उनसे बातें करके जो है ना मज़ा आ जाएगा, क्योंकि नगवी साहब हमारा ऐसा सरमाया है हमारी जो शोबा है रेडियो का, ना सिर्फ ये बल्कि हमारे अदब का भी बहुत बड़ा सरमाया है। अस्सलाम वालेकुम नगवी साहब। वालेकुम अस्सलाम। कैसे मिजाज हैं आपके? जी अल्लाह का करम है, और बहुत बहुत मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ कि आप हमारे प्रोग्राम में तशरीफ लाए और आपसे हम बहुत कुछ आज कहानी सुनेंगे कि जैसा मोना, इस वक्त मुझे अशफाक अहमद याद आ रहे हैं। जी अशफाक अहमद से उनकी वालिदा ने एक दिन कहा कि पुत्र, ये जो जरा हमदानी है ना, इतना बना के रखी, ये जो मुस्तफ़ा अली हमदानी है ना, इनसे कभी ताल्लुकात ख़राब नहीं करना। अच्छा, तो वो बहुत हैरान हुए अशफाक अहमद
کہنے لگے کہ امی وہ تو کچھ بھی نہیں ہے, وہ تو ایک اسٹاف آرٹسٹ ہے, بالکل کچی نوکری والا, جب چاہیں اس کو نکالا جا سکتا ہے. اور تو جو اختیار والے افسر ہیں وہ تو بہت بڑے بڑے افسر ہیں. کہتے ہیں نہیں پتر نہیں, میں تمہیں بتاتی ہوں, جب مصطفیٰ علی احمدانی کہتا ہے کہ عید کا چاند ہو گیا تو ساری دنیا یقین کرتی ہے, اور دوسرے دن عید ضرور ہوتی ہے. جب وہ کیا بات ہے, جب وہ کہتا ہے کہ جب وہ کہتا ہے کہ شہر میں کرفیو لگ گیا, کوئی اپنے گھر سے نہ نکلے تو کوئی نہیں نکلتا ہے. کیا بات ہے. اسی سے مجھے خیال آیا, یہ عنوان مجھے یہاں سے سوجا کہ جب ریڈیو راج کرتا تھا تو واقعی ریڈیو کا راج ہوتا تھا, اور صحیح معنوں میں ریڈیو کا وہ زمانہ تھا جو آج بھی رہے گا. ٹھیک ہے, ہم سے غلطیاں ہوئیں, ایسی کہا اگر غلطیاں بھی ہوئیں کہ ہمارا اس کے برا حال ہوا, اور ایسی بھی ہوئیں جو بہت ہی افسوسناک بھی تھیں. اور ابھی مجھے اظہار صاحب اچانک یاد آ گئے. بہت یعنی جب آپ مجھ سے سوالات کر رہی ہیں تو بہت باتیں یکے بعد دیگرے اور اوپر چلے یاد آتی چلی جا رہی ہیں. ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ گیمبر ایک جگہ ہے جو لاہور کے نزدیک ہے. اس جگہ پر رات کا وقت تھا اور اندھیرا گھپ تھا, اور ٹرین کا بڑا زبردست حادثہ ہو گیا. اچھا. اور بہت ہی ہاہاکار مچ گئی, بالکل بہت ہی برا حال. تو بس یہی بار بار ریڈیو پہ اناؤنس ہو رہا ہے کہ ٹرین کا حادثہ ہو گیا ہے. اچھا, ایک دم پھر لوگوں نے دیکھا کہ اظہار کاظمی صاحب نے بولنا شروع کر دیا. تو ہوا یہ کہ اظہار کاظمی نے جب سنا کہ گیمبر میں حادثہ ہو گیا ہے, بہت سے لوگ مر گئے ہیں, ٹرین جو ہے وہ الٹ گئی ہے, تو انہوں نے کہا کہ اس وقت معمول کا پروگرام نہیں ہونا چاہیے. تو وقت کا تقاضا جو ہے نا, اگر اس کی شناخت نہیں ہوئی تو وہ آدمی براڈ کاسٹر کیا ہوا. پھر انہوں نے فوراً جو اسٹیشن ڈائریکٹر تھے آغا بشیر احمد, ان سے کہا کہ یہ وقت ایسا نہیں ہے آغا صاحب کہ ہم فریدہ خانم کی ٹھوری سنیں, آپ مجھے اجازت دیجیے, میں اپنا ٹیپ ریکارڈر لے کے وہاں جا رہا ہوں. تو آغا صاحب بہت خوش ہوئے, کہنے آپ فوراً جائیے. اظہار کاظمی وہاں پہنچ گئے, اور وہاں پہنچ کے بہت نہایت خوبصورت آواز تھی, اور بہت اچھے براڈ کاسٹر تھے ہمارے یہاں. یہیں امریکہ آ کے آباد ہوئے, اور یہاں پھر واسف امریکہ میں بھی رہے. تو وہ وہاں موقع پر پہنچ گئے, اور کوئی 2 گھنٹے تک مسلسل وہ آنکھوں دیکھا حال بتاتے رہے. تو یہ وہ زمانہ تھا جب لوگ کہا کرتے تھے کہ ریڈیو کا راج ہے. بالکل, آپ کا مطلب آپ یہ دیکھیے کہ وہ لوگ جو ایک ساتھ آئے اور انہوں نے اس قدر مل کے اتنی خوبصورت تخلیقات کی, اور ایسی یادیں یقیناً آپ کی وابستہ ہیں ان سے. اور اس مرحلے میں نقوی بھائی ہمیں جوائن کیا ہے, بہت ہی پیاری ہماری آرٹسٹ, ریڈیو کی گولڈن وائس جن کو کہا جاتا تھا. اور انہوں نے کیا خوبصورت ڈرامے اور کیا خوبصورت اناؤنسمنٹس اور کیا پروگرام کیے ہیں. نیلوفر عباسی نے ہمیں ابھی جوائن کیا ہے. السلام علیکم. خوش آمدید نیلو. جی السلام علیکم نغمے بھائی, کیسی ہیں آپ؟ جی الحمدللہ. اور ساتھ ہی ہمیں ماشاءاللہ جوائن کر لیا ہے ایک اور ہماری صداکار خوبصورت آرٹسٹ ہماری شاہدہ آپا نے, شاہدہ کاظمی. تو اس وقت جو ہے نا, یہ ریڈیو کے جو ستارے ہیں وہ جھلملا رہے ہیں ہماری اسکرین پہ, گہنائے ہوئے. جی, اور ماشاءاللہ مجھے بے حد خوشی ہو رہی ہے آپ سب کو دیکھ کر, مل کر. بڑے عرصے سے میری خواہش تھی کہ میں آپ سے باتیں کروں ریڈیو کی. وہ نقوی بھائی نے ابھی یہی کہا, شاہدہ آپا, کہ وہ زمانہ تھا جب ریڈیو راج کرتا تھا. بالکل. تو میں نے کہا ریڈیو تو آج بھی ہمارے دلوں پہ راج کر رہا ہے. جی اب بھی راج کرتا ہے. آداب نغمی صاحب, میری آواز آ رہی ہے؟
جی بالکل آ رہی ہے آپ کی آواز جی. اور نغمی بھائی سے یہی باتیں ہو رہی تھیں ابھی کہ ریڈیو جب راج کرتا تھا تو کیا مزیدار قسم کی کہانیاں جنم لیتی تھیں. ہاں آپ کے آنے سے پہلے میں نے اظہار کاظمی صاحب کا ایک واقعہ سنایا ہے. جی اچھا ہاں کا ذکر ہو رہا ہے. ہاں کہ وہ کیسے بالکل صحیح معنوں میں وہ بالکل براڈ کاسٹر حقیقی معنوں میں تھے کہ بالکل معمول کا پروگرام ہو رہا تھا اور فریدہ خانم ٹھمری گا رہی تھیں اور ایک دم خبر آئی کہ لاہور کے پاس ایک قصبہ ہے گیمبر، وہاں ٹرین الٹ گئی ہے اور بہت سے لوگ مر گئے ہیں اور بہت ہی قیامت بپا ہے. تو اظہار کاظمی صاحب جو ہیں وہ انہوں نے کہا کہ فوراً آغا بشیر کو فون کیا اور کہا کہ یہ وقت ایسا نہیں ہے کہ ہم فریدہ خانم کی ٹھمری سنیں، وہ ہم پھر سن لیں گے، لیکن آپ مجھے اجازت دیجیے میں ٹیپ ریکارڈر لے کے وہاں جا رہا ہوں اور آنکھوں دیکھا حال بیان کروں گا. اور وہاں پہنچے اور 2 گھنٹے تک انہوں نے آنکھوں دیکھا حال بیان کیا. اب یہ اسکرین پہ ہمارے اظہار بھائی موجود ہیں، خوبصورت کپل ہمارا ماشاءاللہ جن کو ہم دیکھتے چلے آئے، اور اب آپ یہ دیکھیے کہ یہ آپ سب ہمارے دلوں پہ راج کرتے ہیں. اظہار بھائی موجود نہیں ہے لیکن ان کا کام، ان کی یاد، ان کی صلاحیتیں جو ہیں وہ اب تک جو ہے ہمیں جو ہے یاد ہیں اور ہم ان کی بے حد قدر کرتے ہیں. بڑی خوبصورت غلطیاں بھی ہم سے ہو جایا کرتی تھیں، اور لیکن یہ کہ سب لوگ سمجھتے تھے کہ غلطیاں جو ہیں، ایک صاحب کہنے لگے کہ یہ جب دیکھو جب کوئی نہ کوئی غلطی ہو جاتی ہے آپ لوگوں سے، تو میں نے کہا کہ بھائی دیکھو جب کبھی ایسا ہوتا ہے کہ کوئی الٹا ٹکٹ چھپ جاتا ہے تو وہ بہت زیادہ قیمتی قرار دیا جاتا ہے. کیا بات ہے، کیا بات ہے. اخلاق احمد دہلوی صبح کی مجلس میں آئے، صبح کی مجلس ہو رہی تھی تو انہوں نے یہ دیکھا کہ وہ اپنا انجینئر تھا وہ رات والا تھا. اچھا نہیں تو پھر انہوں نے اخلاق احمد دہلوی نے اناؤنسمنٹ کرتے ہوئے کہا یہ ریڈیو پاکستان لاہور ہے، اب آپ انگریزی میں تلاوت کلام پاک سنیے. اب آپ تلاوت کلام پاک سنیے، پہلے انگریزی میں پھر اردو میں. اچھا عربی میں پہلے انگریزی میں پھر اردو میں. تو جب اخلاق احمد دہلوی کو آغا بشیر نے بلا کے پوچھا کہ یہ کیا ہوا، یہ کیسے غلطی ہو گئی، تو وہ کہنے لگے دیکھیے انجینئر جو تھا وہ بدلا ہوا نہیں تھا، وہ اگر وہ انجینئر ہوتا جس کے ساتھ میں یہ اناؤنسمنٹ کرتا ہوں تو یہ غلطی کبھی نہیں ہوتی. آغا صاحب ہنسنے لگے کہ ہاں ٹھیک ہے کیا کر سکتے ہیں. تو اس طرح کی چیزیں بہت ہوتی تھیں. اچھا تو بالکل خاموش بیٹھی ہیں. جی میں نیلو ہی کی طرف جا رہی تھی، اور میں نیلو آپ ماشاءاللہ آپ کا تعلق کیا حال ہے نیلو، اتنی کمزور دبلی؟ کمزور نہیں، اسمارٹ ہو رہی ہیں، اسمارٹ. مجھے بھی ایسا ہی لگ رہا ہے ماشاءاللہ. بلکہ میں تو ترکیب پوچھنے والی تھی کہ بھئی کیا راز ہے. جم اس کا راز ہے جم جانا مونا. واہ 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 کیا بات ہے. اب میں بھی کوشش کروں گی. بہرحال نیلو ماشاءاللہ آپ کی ایور گرین شخصیت ہے، اور ریڈیو پاکستان کراچی سے آپ کا ظاہر تعلق اور آپ کا بڑا کام ہے. اور ماشاءاللہ ہم تو جب سنا کرتے تھے اس زمانے میں، ہم بھی کالج میں ہوتے تھے اور فدا تھے آپ کی آواز پہ. سمجھے نا، آپ کے ڈرامے، اور وہ واقعی کیا خوبصورت ماشاءاللہ. یہ آواز ہی کا تو جادو ہوتا ہے جو ریڈیو سے آپ کو گلو کی طرح سے بالکل بالکل ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہت پیاری پیاری آوازیں ہوتی تھیں. اور کیا بات ہے ریڈیو کی. ریڈیو اچھا مجھے تو مونا کسی کی بھی پرسنالٹی میں نا سب سے زیادہ جو اٹریکٹیو چیز لگتی ہے وہ ہے اس کا بولنا. کوئی بھی ہو نا، جو اس کا بولنا ہوتا ہے وہ اس کی پوری پرسنالٹی پہ حاوی ہوتا ہے، ڈومینیٹ کرتا ہے. تو ظاہر بات ہے کہ ریڈیو کا تو جو معیار تھا اس وقت، اور جو کچھ اس کے سٹینڈرڈز تھے، نہ صرف آواز بلکہ آپ کا جو بیک گراؤنڈ تھا، تعلیمی بیک گراؤنڈ، آپ کی نالج، آپ کی جنرل نالج،
وہ سب بھی ایک عروج تھا. مطلب ایسے ویسے تو سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ وہ ریڈیو میں داخل ہو سکتے ہیں. مائک پہ بولنا تو بہت بڑی بات تھی. تو ہم لوگ واقعی بہت خوش نصیب ہیں کہ ہم اس دور سے تعلق رکھتے ہیں ریڈیو کے. ماشاء اللہ وہ تو بڑا گولڈن پیریڈ تھا. اور مجھے یاد ہے کہ آپ کی آواز کو گولڈن وائس کہا جاتا تھا، کیونکہ ظاہر ہے کبھی کبھار ایسی آوازیں آتی ہیں نا کہ جو ایک دم سے آ کے آپ کو متاثر کرے، اور پھر ان کا اتار چڑھاؤ. ظاہر ہے آپ لوگ تو ماشاء اللہ ماہر ہیں اس میں. اور بس مونا میں یہ کہوں گی کہ یہ لوگوں کا اور آپ کا حسن سماعت ہے. جی وہ بھی ہوتا ہے، لیکن لوگوں کو گرفتار کرنا اپنے آواز کے سحر میں، وہ بھی کمال آپ ہی لوگوں کا ہے. وہ اللہ اور بہرحال قدرت کی دین ہے. اللہ اور جی. قدرت کی دین ہوتی ہے. اچھا شاہدہ آپا، میں آپ سے یہ پوچھنا چاہ رہی تھی کہ جب آپ نے ریڈیو میں انٹری لی تو آپ کا کیا ارادہ تھا؟ آپ کیا بننا چاہتی تھی؟ ریڈیو میں کیا کرنا چاہتی تھی؟ ارے بھائی کچھ بھی نہیں بننا چاہتے تھے ہم تو. کراچی سے ٹرانسفر ہو کے میرے والد کا پنڈی آئے تو پتہ چلا کہ وہ جو سوز خان ہے وہ بیمار ہو گئی، ان کی جگہ سوز خانی کر لو. ہم دونوں بہنوں نے جا کے کر لی. داخلہ ہوا نہیں تھا، نئے نئے پنڈی میں آئے ہوئے تھے. اچھا. گھر کاٹتا تھا تو ہم نے کہا بڑی مشکل سے امی سے اجازت لی کہ اچھا خبریں پڑھ لو. اچھا. خبریں پڑھنے جو گئے تو جی. خبروں کا تو آڈیشن نہیں ہوا. 2 صاحب وہاں کھڑے ہوئے تھے، جی. انہوں نے ہمیں اسکرپٹ ڈرامے کا پکڑا دیا. اچھا. دیکھا جی ہمیں ڈرامہ کرنا نہیں آتا. تو یہ وہ عمر کہنے تھی لگے آپ کی اس وقت؟ ہے میں نے کہا یہ بہت ہی ینگ شاہدہ آپا نظر آ رہی ہیں. ہاں یہ اس کے بعد کی تصویر ہے، لیکن بہرحال جی. تو اللہ تم اچھا. کہاں سے جوانی ڈھونڈ ڈھونڈ کے لا رہی ہو. میں نے بس جوانی آپ کی ڈھونڈ لی، اور ماشاءاللہ آپ تو ابھی بھی جوان ہیں اور سدا بہار ہیں آپ. ماشاء اللہ. جی. تو خیر وہ جو ہاں. ریڈیو کا انہوں نے ہمیں اسکرپٹ دیا نا، جی. اب ہم سے بولا ہی نہ جائے تو وہ صاحب کہنے لگے کہ دیکھیے ایسے بولیں. اچھا وہ عورت کے رول تھے، اور اب جو انہوں نے باریک سی آواز نکال کے ہماری تو ہنسی چھوٹ گئی. یہ صاحب عجیب ہے. جادو کے اچھا. بعد پتہ چلا کہ یہی اظہار کا عزم ہے. جی. اور اچھا. پھر یہ کہ خبریں اچھا تو وبریں تو گئیں. میں نے کہا ہاں. نہیں ہم کمپیئرنگ کر لیں گے، ہم ڈرامہ نہیں کر سکتے، اجازت نہیں ملے گی. جی. کمپیئرنگ کی تو پھر ہوتے ہوتے پھر یہ تو ایسا ہے نا ڈرامے کا لپکا، جی. اللہ کسی دشمن کو نہ لگائے. اگر ڈرامہ اسکرپٹ میرے دے دے خیال تو میں ڈرامہ تائید چھوڑنے کریں لگیں گی گے. نیلوفر بھی اس کی. بالکل بالکل. ایکچولی ڈرامہ کیا شو بز جو ہے نا وہی ایک ایسا فیلڈ ہے کہ ایک بار آپ اس میں انٹر ہو جائیں، اور اسپیشلی ریڈیو کا جادو تو ایسا تھا کہ آپ ریڈیو اسٹیشن کی عمارت میں داخل ہو جائیں تو پھر وہاں سے باہر نکلنے کے راستے نہیں ہوتے. آپ بھول بھلائیاں میں کھوئے رہتے ہیں ساری زندگی اس کے سحر میں جکڑے رہتے ہیں. بس بالکل. پھر مگر میں اس جی جی ڈرامہ شروع ہوا تو بس وہ جو وہ پھر آپ پروڈیوسر کی تھا زندگی کا ڈرامہ شروع ہو گیا ہے نا. پروڈیوسر صاحب نے ہتھیا لیا. پروڈیوسر بالکل. صاحب اور نے ہتھیا لیا. اللہ تعالیٰ نے اوپر جو ہے اس حساب کتاب اپنا کیا ہوا تھا، تو اسی لیے آپ ریڈیو پاکستان تک آپ گئی. بالکل چلیے ستارہ اللہ وہاں تعالیٰ نے. پورا تھا. ہاں. ڈرامے کے سلسلے میں مجھے ایک بات یاد آ رہی ہے جی. جی کہ طالب علموں کا پروگرام بھی ہوتا تھا. ایک تو ہوتا تھا بچوں کا پروگرام ہونہار، جی. اور ایک ہوتا تھا اسکول براڈ کاسٹ. جی. جی تو اسکول براڈ کاسٹ میں بھی چھوٹے چھوٹے بچوں کے ڈرامے ہوا کرتے جی. تھے، جی. اور وہ ڈرامہ ہو رہا تھا جہانگیر کا انصاف. اچھا. اچھا، تو جس کو جہانگیر بننا تھا وہ عین موقع پہ غائب ہو گیا. تو اب اتنا وہ عبد البشیر آذری ایک صاحب ہوا کرتے تھے جو جی. اپنی بدحواسیوں کے سلسلے میں بہت زیادہ مشہور ہوئے. وہ سننے والی ٹوپی پہنتے تھے اور اس کے ساتھ ٹائی باندھتے تھے اور پھر شلوار پہنتے تھے.
عجیب و کیا غریب آدمی تھے. بات ہے، کیا بات ہے. اچھا تو پھر وہ کہنے لگے کہ کوئی بات نہیں، میں خود ہی جہانگیر بن جاؤں گا. اچھا وہ جہانگیر بن گئے. تو اس کے بعد یہ ہوا کہ جیسے ہی یہ کہا گیا کہ فریادی فریاد کر رہا ہے اور باریابی کی اجازت چاہتا ہے، تو ان کے ہاتھ میں اسکرپٹ ہی نہیں موجود تھا، بالکل غائب. تو ایک دم بے تحاشا بے ساختہ کہنے چنگا حاضر کرو انہوں چنگا اس قسم کے دلچسپ واقعات واقعی کتنے ہیں. بہت ہوتے تھے، بہت ہوتے تھے. جی کیا بات. اچھا نغمے بھائی، آپ کا تو ماشاءاللہ آپ تو سب کے بھائی جان مشہور تھے اس وقت. ہاں بالکل. آپ کا پروگرام ایک خصوصی حوالے سے، یعنی کہ بھائی جان کا جو پروگرام آپ کرتے تھے بچوں کے ساتھ، تو وہ بڑا مشہور تھا اس وقت. اب تو وہ بہت بچے مشہور بھی. تھا اور بہت جی خطرناک پروگرام تھا. جی ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ جی. ایوب خان الیکشن میں کھڑے ہوئے تھے، اچھا. وہ فاطمہ جناح کے مقابلے میں. جی شاید یاد ہو آپ کو. جی بالکل. فاطمہ جناح کے مقابلے میں وہ الیکشن میں کھڑے. 2 لڑکے صبح ہی صبح اپنے باپ کے ساتھ آئے جی. اور ان کی عمریں 11 12 سال کی تھیں، اور وہ عجیب و غریب قسم کی ٹوپیاں پہنے ہوئے تھے، اس میں پر لگے ہوئے تھے، اور پوری وردی انہوں نے خود ہی تیار کی تھی اپنے، مطلب جیسے کوئی سپاہی یا مجاہد کی ہوتی ہے. وہ جی. مجاہد بن کے آئے. تو ان کے والد نے کہا یہ بچے جو ہیں نا یہ بھی کچھ سنائیں گے. تو میں نے کہا ٹھیک ہے. اچھا تو وہ بچے آئے، آ کے انہوں نے پہلے تو سینے پہ ہاتھ رکھ کے سلوٹ ماری بڑے زور سے. اس کے بعد انہوں نے بولنا شروع کیا اور وہ شروع ہو گئے اپنے یہ نظمیں سنا رہے ہیں، اور سناتے سناتے ایک دم انہوں نے کہا مادر ملت فاطمہ جناح زندہ باد. پبلسٹی ان کی. ہم لوگوں کی تو ہم نے کہا بس نوکری تو گئی اس وقت. یہ تو بالکل اب اس میں کوئی شک نہیں ہے. اچھا خیر وہ جب پروگرام ختم ہو گیا تو اس کے بعد ہم لوگ باہر اسٹوڈیو کے آئے تو ان کے والد صاحب کھڑے ہوئے تھے. میں نے کہا دیکھیے آپ کو ایسی بات نہیں کرنا چاہیے تھی کہ جو آپ بچوں کو سکھا کے لائے ہیں مادر ملت فاطمہ جناح زندہ باد، یہ آپ نے اچھا نہیں کیا. اور ہم لوگوں کی نوکریاں تو گئیں، کیونکہ بہت جابر آدمی ہے ایوب خان جس کے ساتھ یہ سب کچھ ہوا ہے. تو لیکن یہ کہ وہ خیر و عافیت کے زمانے میں تو ایوب خان بھی ریڈیو سنا کرتے تھے. جی ہاں بالکل. کیا کرتے ہیں. اچھا ٹی وی نہیں تھا نا. جو خاص بات بتانے کی ہے وہ یہ ہے کہ ان کے باپ نے علل اعلان کہا کہ یہ ریڈیو اسٹیشن جو ہے یہ ایوب خان کے باپ کا نہیں ہے، یہ مادر ملت کا ہے اور انہی کا ہونے والا ہے. Oh my God. اچھا یہ مولا جو نغمی بھائی نے ابھی بتایا نا کہ وہ غائب ہو گئے تھے اور وہ جو پھدنے والی ٹوپی لگاتے تھے صاحب، انہوں نے وہ رول کیا، تو اس میں مجھے بھی ایک واقعہ یاد ہے. بے شمار واقعات ہوتے ہیں اور نغمی بھائی کے پاس تو یا شاہدہ آپا کے پاس تو بے شمار یادیں ہیں. ظاہری بات اتنا لمبا پیریڈ انہوں نے گزارا ہے ریڈیو میں. تو ایک دفعہ ایسا ہوا کہ ایکسٹرنل سروسز میں عمر مہاجر صاحب تھے اس کے ڈائریکٹر، اور ایک ڈرامہ تھا. تو اس ڈرامے کے ہیرو اسی طرح غائب ہو گئے جیسے نغمی بھائی کے ڈرامے کے غائب ہو گئے تھے. اچھا. وہ ہیرو غائب ہو گئے. اب اور جانا تھا وہ لائیو، ریکارڈنگ نہیں تھی، لائیو جانا تھا. اچھا میں اس میں ہیروئن کا کیریکٹر کر رہی تھی اور دوسری کاسٹ تھی. اب کیا کریں، یہ تو لائیو جانا ہے، 5 منٹ رہ گئے. تو مہاجر صاحب نے کہا ایک لالا نصیر ہوتے تھے، شاید نغمی بھائی شاید آپ واقف ہوں. لالا نصیر بزرگ سے آدمی تھے اور بڑے، کراچی میں ہوں گے نا؟ جی کراچی میں، اور بہت اچھے براڈ کاسٹر تھے، بہت بڑھیا براڈ کاسٹر. تو داڑھی ان کے سر پہ وہ ٹوپی لگاتے تھے کروشیا والی، اور ٹپیکل ایک ان کا مطلب ایک انداز تھا. تو مہاجر صاحب نے کہا کہ لالا نصیر آپ ہیرو بن جائیں اور آپ ہیرو کے ڈائلاگ بولیں. تو وہ کہنے لگے کہ اچھا اور تو کوئی صورت تھی نہیں. اچھا اس میں کیا ہوتا ہے کہ ہیرو جو ہے وہ کہتا ہے کہ ڈارلنگ. تو جیسے لالا نصیر نے کہا کہ ڈارلنگ،
تو میری تو بری طرح ہنسی چھوٹ گئی کہ وہ اتنے عجیب لگے ڈارلنگ کہتے ہوئے, اور باقی ساری کاسٹ بھی کھی ہنسنے لگی, اور وہ لائیو جا رہا. تو اتنی عجیب سچویشن ہوئی. خیر وہ جیسے تیسے کر کے ڈرامہ ہوا, تو مہاجر صاحب نے ہم سب کو بین کر دیا, کہنے لگے تم لوگوں کو اتنا کنٹرول نہیں ہے. اور اس وقت جو تھا وہ ریڈیو کی سب سے بڑی سزا یہ ہوتی تھی کہ آپ کو مائک سے آف کر دیا جائے ہفتے 2 ہفتے. اس سے بڑی سزا نہیں ہو سکتی تھی. جیسے کہ یہ ہم دیکھ رہے ہیں اس وقت اس طرح کی ریکارڈنگز ہوتی تھی, تو اتنی کلوزلی ریکارڈنگ ہو رہی ہے اور اس میں غلطیوں کا بھی امکان ہے, تو یقیناً بڑی ٹینشن رہتی ہوگی آپ لوگوں کو. بالکل بالکل. اس میں دیکھو تم کتنے اچھے اچھے ہمارے پرانے آرٹسٹ, عرش منیر خالہ ہیں, عارفہ جی شاہدہ ہیں, ذہین طاہرہ ہیں, اور جی حسن شہید مرزا, ایم اے رزاق جو ہمیشہ صوتیہ اثرات دیتے تھے, قربان جی. جیلانی ہیں. اوہ اچھا, یہ بھی اپنے وہ بھی تو نظر آ رہے ہیں اپنے عباسی بھائی. جی بالکل, ان کے برابر میں نیلوفر عباسی. نیلوفر عباسی ماشاء اللہ. نیچے نہیں, کیا محفوظ یادیں ہیں واقعی نیلو, کیا خوبصورت یادیں. اچھا, آپ کتنی ینگ تھیں جب آپ اس سے وابستہ ہوئی؟ کالج گوئنگ تھی, کالج سے آتی تھی. میں نے یہ جوانی دیکھی بھی ہے. ماشاء اللہ, بہت ہی ہماری پیاری آرٹسٹ. اور آپ نے تو خیر ریڈیو کے علاوہ اس میں بھی تہلکہ مچایا ہے, ٹی وی پہ, اور ٹی وی کو بھی آپ نے بہت ہی یادگار پروگرام دیے ہیں. کیا بات ہے. میرے خیال میں تو پاکستان کو آپ سب لوگوں کا احسان مند ہونا چاہیے ایک طرح سے, کہ آپ لوگوں نے, میں سوچتی ہوں بعض اوقات کہ آپ یہ دیکھیں کہ کس قدر حیرت انگیز جو ہے وہ چیزیں ہوئی ہیں ماشاءاللہ بالکل ریڈیو کے حوالے سے بھی, اور کمال ہے. شاہدہ آپ کے کون کون سے ڈرامے تھے؟ آپ اپنا کوئی پسندیدہ ڈرامے کا حوالہ دیں. دیکھو میرا حافظہ ہو چکا ہے کمزور, اگر مجھے یاد آتے رہے تو میں نے بہت ڈرامے کیے ہیں. منٹو کے ایک میں تمہیں بڑے مزے کی بات سناؤں کہ ایک دفعہ ڈرامہ ہو رہا تھا, ایک ہمارے آرٹسٹ ہوتے تھے منصوب تابش, جی نام سنا ہوا وہ لگ جائے. نعتیں بھی پڑھا کرتے تھے بہت. یہ سب اور تمہارا کرم ہے آقا, ان کی آقا کے آواز میں. اچھا, اس کو جب بعض ان لوگ کو آپا کہتے تھے ضیاء الحق کہ وہ جو کی بیوی اس کو وقت کے جب جو وہ ہوتی حکمران تھی تھے نا, ان کی ڈپریشن بیگم ہوتا سے تھا. بڑے تعلقات تھے. جی تو جی ان شاہدہ کو آپا. ڈالیا کرتی تھی اور کہتی تھی اچھا کہ مجھے نعتیں سنائیے. خیر اچھا. ایک دفعہ کیا ہوا, ہم ڈرامہ کر رہے, اتفاق سے ایک مائک خراب ہو گیا. اچھا, جی منصوب تابش کا جو قد تھا وہ ذرا چھوٹا تھا, تو اب اچھا بڑی پریشانی, اور ہیرو اتنے لمبے تھے تو جی بڑی پریشانی. اب جو میں دیکھوں تو منصوب تابش میں جوتے اتار کے ڈرامہ کیا کرتی تھی, وہ میری ہیل پہنے میں چلے آ رہے تاکہ مائک تک پہنچ جائے. ایسے ایسے اتنے لطیفے ہوتے تھے, اتنے ہوتے تھے. یہ سلطان غازی بھی وہیں تھے, یہ بھی ڈرامے کیا کرتے تھے ہمارے. اب تو انتقال ہو گیا خیر. اور بھی اچھا, بہت میں سے نے لوگ, خالد حمید. شاہدہ آپا کے ساتھ نا میں نے مونا فیچر بہت کیے ہیں, پتہ نہیں شاہدہ آپا کو یاد ہاں ہے کہ مجھے یاد ہے مونا. کراچی میں الیکشن کا بھی ذکر کر رہے تھے نغمی بھائی, تو الیکشن پہ یاد ہے شاہدہ آپا اتنے فیچرز ہم لوگوں نے کیے تھے نا. یاد ہے, مجھے یاد ہے. اور یہ تو میری ریسکیو ہے, یہ جو ہے نا نیلو, جی نیلو یاد ہے. جی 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 بالکل بالکل بالکل, سب یاد ہے, سب یاد ہے. ہاں بس نہیں واقعی تو ظاہر ہے اس قدر ماشاءاللہ خوبصورت یادیں ہیں, ان کو کیسے بھولا جا سکتا ہے. میں تو نہیں بھلایا جائے. بہت جی نہیں بہت مونا, فیسینیشن ہم ہوتا لوگ جو نا ریڈیو کے لوگ نا فیملی کی طرح سے رہے ہیں ہمیشہ. مطلب ہمیں بالکل یہ لگتا تھا کہ یہ کوئی غیر لوگ ہیں یا ان سے ہم چند گھنٹوں کے لیے مل رہے ہیں. نہیں, وہ فیملی ہوتی تھی. اور آج بھی ہم لوگوں کو یاد کروں تو ایسے ہی لگتا ہے کہ یار ہم انہیں اتنا مس کر رہے ہیں. وہ تو ہمارے اتنے قریب تھے, آج بھی اتنے ہی قریب ہیں.
नवीन भाई ये बताइए कि आप सबसे ज्यादा क्या मिस करते हैं रेडियो में? अच्छा, तरह एक चीज जो मुझे बहुत कभी कभी याद आती है वो ये है कि मुझे तलफ़्फ़ुज़ का इंचार्ज बनाया गया था अच्छा कि गाने वालियाँ और गाने वाले जो हैं उनका तलफ़्फ़ुज़ पहले सुन लिया करो, वरना बहुत अजीब व गरीब किस्म की गलतियाँ होती रहती हैं। जी तो मुझे उसका इंचार्ज बना दिया गया और वो दिलचस्प भी बहुत किस्सा था, तरह तरह के तलफ़्फ़ुज़ सामने आते थे। और उसके बाद फिर ये भी हुआ कि जो दूसरे शोबे के लोग थे ना, वो भी जी तलफ़्फ़ुज़ के सिलसिले में वो मेरी खिदमत हासिल करते थे। तो हम्म, तालिब इल्मों का प्रोग्राम जो था जी उसमें एक लड़की बार बार ताज्जुब को तोजब कहती थी। अच्छा, अच्छा। अच्छा तो मैं उसमें था नहीं, मैं तो बाद में वहाँ पहुँचा। तो हम्म, अब्दुल बशीर आदरी, वही पुराना नाम और वही पुराना आदमी और जी वही उसकी पुरानी गलतियाँ। तो अब्दुल बशीर आदरी बार बार, और जो वो ऐन बहुत बोलते थे आदरी साहब, अच्छा वो कहते थे, हम्म, हाँ देख लड़की, मेरी बच्ची सुन, ये लफ्ज़ जो है ये ताज्जुब है, ये तोजब नहीं है। अच्छा तुझे तोजब नहीं कहना है। अच्छा खैर। तो जय और रिकॉर्डेड प्रोग्राम बहुत कम होते थे, सब ऑन ऐसे लाइव ला- प्रोग्राम हुआ करते थे। तो वो इतना कुछ सही हुआ, सब तो कुछ ठीक एक ठाक हुआ। जी बिल्कुल ये खाली मैं समझती हूँ ये इदारे जो हमारे ये एक ट्रेनिंग का जरिया भी थे, ये नहीं कि ट्रेनिंग का इंटरटेनमेंट यकीन ही थे, था। एक बिल्कुल। हमारी जबान और उसमें इतना किरदार इतना बड़ा अदा किया है कि हम जैसे जो हम बच्चे थे उस वक्त हम समझे कि टीनेज में थे, हम रेडियो जो सुनते थे उससे हमें कितने इजाफा होता था हमारी मालूमात में, और ये कि क्या लफ्ज कैसे बोलना चाहिए। हाँ, तो नहीं मैं मोना, जो अपना कराची लतीफ़ा सुना रहा था आपको, में वो लड़की जो तोजब कहती थी ना, जी वो उसने कहा कि मैं बिल्कुल, आप इत्मीनान रखें, मैं ताज्जुब कहूँगी। लेकिन अच्छा जिस वक्त वो लाइव प्रोग्राम जा रहा था और उसने वो वक्त आया, तो उसने ऐन मौके पे तोजब कहा। अच्छा, जब तोजब कहा तो वो साहब जो है ना, उनकी सूरत देखने वाली थी, वो बाकायदा दांत निकोस के उस पर बाकायदा घूंसे निकाले। और जब उन्होंने ये तो हरकतें शुरू की तो जो दूसरी लड़की थी ना, उसका हंसी से बुरा हाल हो गया, उस पर हंसी का दौरा पड़ गया। अच्छा, जब मुझे ये बताया गया कि ऐसा होता रहा और ये गलती सही नहीं हो सकी, तो मैंने उनसे कहा कि आज़री साहब देखिए, ऐसे मौके पर एक बात आप कर सकते थे जो आपने नहीं की, आइंदा आपको इसका ख्याल होना चाहिए। आप ताज्जुब का लफ्ज़ काट के हैरत कर देते। तो सही बिल्कुल अच्छा, तो वो ये गलती आसानी हो कभी, जाती जी। ये कभी गलती नहीं होती। और अगर वो हैरत को हुर्रियत पढ़ देती तो आप क्या करते? नहीं, वो तो कह देती खैर। अच्छा एक मोना, एक ये एक कराची में जो है मिर्जा यास यगाना चंगेजी के साहबजादे थे आगा जान, शायद हाँ आप अच्छा जानती होंगी। हाँ, हाँ आगा हाँ जी हाँ जान, उनकी तो जो जॉब थी, जॉब टाइटल था, वो यही था कि वो तलफ़्फ़ुज़ की दुरुस्तगी के लिए रखे गए थे। हाँ, जी हाँ, बिल्कुल। बिल्कुल जी और इतना बिल्कुल ज़्यादा तलफ़्फ़ुज़ का ख़्याल रखा जाता था। और मतलब हमने तो बचपन से ये सुना है कि अगर अपनी इंग्लिश और उर्दू दोनों ठीक करना है तो अंग्रेज़ी की खबरें रेडियो पे सुने और उर्दू जी की खबरें सुने और रेडियो बिल्कुल सुने। और फिर भी बिल्कुल लेकिन कभी-कभी मोना, जैसा ये अभी नगमी भाई बता रहे थे, ताज्जुब के सिलसिले में एक अनाउंसर थी जो कि स्टाफ आर्टिस्ट थी रेडियो की, और उन्होंने कहा कोई फीचर था उसमें हज़रत बिलाल हबशी का ज़िक्र था, तो उन्होंने कहा हज़रत बिलाल जैशी अच्छा। बहुत, हाँ, हाँ, बिलाल जैशी बहुत ही मतलब टिका के कहा। उसके बाद उसमें गुंजाइश नहीं थी गलती की। बिल्कुल तो जब बहुत उन्हें झाड़ पड़ी, ज़ाहिर बात है, स्टाफ आर्टिस्ट थी, बहुत ही झाड़ पड़ी उन्हें।
इस दौरान में मुझे उन्होंने जिप्सी नहीं कहा, जिप्सी भी कह सकती थी वो। और एक और जी मजे का लतीफा सुनो, एक साहब थे, जी शायद आपका लड़का बिल्कुल नया नया आया था, तो उसे कहा, एक लफ्ज था हिफ्ज़े मा तक़द्दुम, जी जी तो उस बच्चे को इतना हिफ्ज़े मा समझाया, तक़द्दुम, मगर वो अच्छा। उसे कहता था हफीजा की माँ की दुम। एक दफा फिर समझ में बताएं। नहीं आता था कि हिफ्ज़े मा तक़द्दुम में तुम हफीजा की माँ की दुम कहाँ से ला रहे हो। भाभी एक दफा फिर बताएं, भी सुन नहीं सका। हिफ्ज़े मा तक़द्दुम। हाँ, हिफ्ज़े मा तक़द्दुम को क्या कहा? नया नया आया था रेडियो पर, तो ड्रामा हो रहा, उसके 2-3 ही बेचारे की लाइनें थी, तो एक जगह था हिफ्ज़े मा तक़द्दुम, तो वो साहबजादे कहने लगे हफीजा की माँ की दुम। वाह, ये तो बहुत यादगार है। ये तो बहुत हो गया। बाद शब्दों की गलतियां शादा भाभी ऐसी हुई हैं कि अब अगर मैं किसी को बयान करूं तो लोग यकीन नहीं करेंगे कि ये गलतियां हुई हैं। ड्रामे में लूंगा। जी बिल्कुल बिल्कुल। तो ये कव्वाल थे, कव्वालों के बहुत मशहूर कव्वाले, नाम नहीं लेना चाहता हूँ, तो उन्होंने ये कहा जो बिल्कुल नाकाबिले यकीन है। वो मिसरा था, सवादे रोमतुल कुबरा में दिल्ली याद आती है, वही नक्शा, वही अजमत, वही शान दिलावेदी। वो मुसलसल कहते रहे और वो लाइव जा रही थी कवाली, और उनको लिख के बताया गया, हर तरह से बताया गया, मगर वो अव्वल तो आखिर कहते रहे, सवादे रोमतुल बकरा में दिल्ली भी आ जाती। वाकई बड़े ही मजेदार किस्म के वाकयात जन्म लेते थे। नीलो, आप ये बताएं कि आपने एक किताब लिखी है अनकही, कही अनकही, कही अनकही, और उसमें तमाम आपने समेट दिया है अपनी रेडियो के कहानी को, किरदारों को, सबको, तो वो बहुत ही मज़ेदार और मालूमाती किताब रही और बड़ी मशहूर हुई वो, और मुझे भी पढ़ने का इत्तेफाक हुआ, बहुत मज़ा आया पढ़ के। तो वो आपको कैसे ख्याल आया, ख्याल कैसे आया आपको कि आप ऐसा लिखें? असल में मोना, लिखने लिखाने का सिलसिला तो मैं बहुत बचपन से थी मैं इन चीज़ों में, क्योंकि मेरे मामू रिसाला निकालते थे, मेरा रिसाला, बच्चों का रिसाला था, उसमें भी मैं लिखती थी, फिर अखबार जहां में भी करंट अफेयर्स पे लिखती थी, मगर फिर रेडियो टीवी में ऐसा बिजी हुई कि आदमी एक ही तरफ तवज्जो दे पाता है। तो ये है, मतलब जीन्स में था। मेरे डैडी भी मतलब राइटर थे, इलाहाबाद यूनिवर्सिटी का जो मुजल्ला होता था उसके एडिटर थे, या मम्मी जो थी वो भी राइटर थी। तो खैर, और फिर हमारे मियाँ, तो उनको बहुत था, उनको था कि नहीं आप लिखें, आप लिखें, आप लिखें। तो बस कुछ उनकी ज़िद, कुछ अज़रा रसूल हमारी जासूसी पब्लिकेशंस की, उनकी ज़िद थी कि नहीं आप लिखें। तो मैंने कहा इतने वाक़यात बिखरे हुए हैं, उन्होंने कहा जो याद आए वो लिख दो। तो ये सिलसिला पहले रहा, पाकीज़ा में मैं लिखती रही, उसके बाद उसको कंपाइल कर लिया था, और फिर ये किताबी शक्ल, अल्लाह का शुक्र है कि कमर अली अब्बासी की हयात तो में एक बहुत ही अच्छा काम हुआ कि लोग जब भी कुछ जानना चाहेंगे किताब उठा के पढ़ सकते हैं, है ना, रेडियो के बारे में। जैसा कि जैसा कि हमारे नगवी भाई की किताब है, ये लाहौर है, लाहौर है। उस किताब को आप उठाएं और शुरू से आखिर तक माशाल्लाह इतनी दिलचस्प वो किताब है, और उसके अंदर सारी हमारा तारुफ हो जाता है घर बैठे उन तमाम लोगों से जो उस वक्त के आर्टिस्ट थे, सदाकार थे, सबसे, और बहुत ही दिलकश और लतीफ उसमें लिखी गई है ज़बान में ये किताब। बहुत मालूमात हैं उसमें, बड़ी इंफॉर्मेटिव है, और शायद हमें तो इसलिए भी बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है कि रेडियो के मुतालिक है, रेडियो से मुतालिक है, और नगमी भाई का माशाल्लाह स्टाइल। तो मोना, आपने तो मेरी किताब का इनॉग्रेशन भी किया था आपने उसके तहत, और वो तो बहुत ज़रूरी था, बहुत इम्पोर्टेंट किताब।
शाहिदा आपा भी आई थी जब कितना तूफान था उस दिन, सुनामी आने वाला था, अगले दिन सुनामी आ हाँ, गया। काफी वो किताब खुद ही सुनामी थी। हाँ, बिल्कुल। बहुत मजा आया था। शाहिदा आपा की तो माशाल्लाह शायरी पे बहुत खूबसूरत किताब आ चुकी है, हाँ, शाहिदा हाँ, आपा की। बहुत तो सब ये जो है खजाना है आप लोग हमारे मुल्क का, और मैं समझती हूँ अदब का, और जो भी मीडियम है रेडियो या टेलीविजन से वाबस्ता। तो ये मैं जानना चाहता हूँ, ये कमर अली अब्बासी ने क्या रेडियो से वाबस्ता कोई किताब लिखी थी? जी जी, उन्होंने लिखी थी 32 नॉट आउट। जिस अच्छा, दिन हाँ, उन्होंने रेडियो ज्वाइन किया 66 में, लाहौर में उनकी पहली पोस्टिंग हुई थी, और जिस दिन वो रिटायर हुए, तो ठीक 32 साल, ये टोटल 32 साल थे। तो उन्होंने लिखा कमर अली अब्बासी 32 नॉट आउट। ये पूरी रेडियो, मतलब उनकी कैरियर जो रेडियो में गुजरा ना, सारा दिन और तो रात। हाँ, क्या तो ऐसा बात है। सिलसिला शुरू करना चाहिए निलोफर, कि जी कमर अली अब्बासी की याद जो है वो ताज़ा रहे, और कोई ना कोई ऐसी बातें सोचना चाहिए, जी क्योंकि जी, मैं उन्होंने नकवी भाई बड़ा काम अक्सर किया हमारे लिए। मैं उनके जो इक़्तिबास हैं सफ़रनामों के डिफरेंट डिफरेंट, वो पढ़ के डाल देती हूँ, औरों से भी पढ़वाती हूँ। हाँ, बल्कि मैं आपसे और शाहिदा आपा मोना से भी दरख्वास्त करूँगी कि टाइम हो तो मैं ज़रूर चाहूँगी आप लोग भी उनके इंशाल्लाह सफ़रनामे बिल्कुल, बल्कि मैं तो पिछले दिनों जब अपने स्केड्यूल बनाते हैं प्रोग्रामों का, तो उसमें अब्बासी भाई का नाम फहरिस्त में शामिल है। बहुत और बस वो वक्त की बात है, क्योंकि ये ऐसे लोग हैं कि इतना कुछ दे के गए हैं हमें, खजाना। देखिए ना, सफरनामे जो उन्होंने लिखे अब्बासी भाई ने, कितनी मालूमात का इजाफा है हर मुल्क के लिए। उनका कुर्तबा का जब लॉन्च हुई थी तो मैं कराची में मौजूद थी। कितने मजेदार तरीके से उन्होंने सारा स्केच किया, उनका अंदाज ही उनका जुदा था बिल्कुल। बिल्कुल तो बिल्कुल, हम नो लोगों डाउट। को कदर एक करनी चाहिए इन चीजों मैं की, कमर बिल्कुल। अली अब्बासी का एक लतीफ़ा सुनाना चाहता हूँ, जी जो बहुत ही कहावत। वो उन्होंने एक दिन, एक खातून थी, हैं, जी अल्लाह अल्लाह उनको सलामत रखे, बहुत ही जिंदा दिल खातून, लेकिन ये कि बहुत ही बेतहाशा बातूनी, और जब बातें करने पे आती ना फिर रोके नहीं रुकती। तो हम्म, हाँ, एक दिन उन्होंने मुझसे कहा कि मैं कमर अली अब्बासी से बात करना चाहती हूँ, ठीक। तो मुझे उनका नंबर नहीं मिल रहा है और कोई सूरत नहीं, बड़ी कोशिश कर चुकी हूँ। तो मैंने कहा अच्छा ऐसा है कि मैं 3 वे कॉलिंग पर हम तीनों लोग बात कर लेते हैं, मैं भी और आप भी और कमर अली अब्बासी भी। तो 3 वे कॉलिंग पर सिलसिला शुरू हो गया और बातें शुरू हो गई। अब मुश्किल ये थी कि कमर अली अब्बासी जो है ना, मैं बिल्कुल तंग आ गया, इतना ज़्यादा वो बातूनी खातून थी ना, बेहद परेशान हो गया, और मैं पीछा छुड़ाना चाहता था। तो मैंने किसी न किसी तरीके से उनको कमर अली अब्बासी को बता दिया कि ये अब सिलसिला बंद कर दो, अब बहुत रात हो गई है। तो कमर अली अब्बासी ने कहा कि देखो, लिख के भेजा उन्होंने कि ऐसा करते हैं कि अभी मैं खर्राटे भरना शुरू करता हूँ। अच्छा, कमर अली अब्बासी ने थोड़ी देर के वो बाद ऐसी शरारतें करते हाँ थे हाँ अब्बासी खर्राटे भाई। देना शुरू कर दिए। तो वो कहने क्या कि ये कौन है? कहने भाई ये नगमी है, ये सो गए हैं अब। तो फिर इस तरीके से वो सारी गुफ्तगू जो है वो जाके खत्म हो गई। माशाल्लाह। अच्छा, मैं जो है आप सबकी इतनी मज़ेदार बातें चल रही हैं कि दिल नहीं चाह रहा कि इस प्रोग्राम को ख़त्म किया जाए। लेकिन मेरी एक फ़रमाइश ज़रूर मैं चाहूँगी कि आप अगर पूरी कर सकें, कि किसी नकवी भाई से पहले मैं ये फ़रमाइश करना चाहूँगी कि जब आप अपना प्रोग्राम भाईजान करते थे, तो आपका एक ख़ास अंदाज़ था जिससे आप शुरू करते थे वो प्रोग्राम। मैं चाहती हूँ कि उसी अंदाज़ से हमें थोड़ा-सा बोल के बता दें कि किस तरह आप शुरू करते थे? कोई ख़ास अंदाज तो नहीं था बोलने का, ठीक। मतलब हुँ, मुझे तो नहीं ऐसा याद पड़ता है। ठीक। लेकिन ये कि
اور اس پروگرام میں ہوتا کیا تھا، وہ اس کی جو مشہور اتنا تھا اس کی وجہ کیا تھی بیسیکلی، آپ کیا سمجھتے ہیں؟ دو لوگ مل کر کرتے تھے، آپا شمیم اور بھائی جان نغمی. موہنی آپا تھی نا آپ کے موہنی، ساتھ؟ ہاں موہنی جی حمید موہنی حمید جی اور ابو الحسن نغمی. جی جی انتقال جی ہو گیا. جی جیسے ہی 9 بجتا تھا تو وہ ایک خاص سگنیچر ٹیون تھی جس سے پتہ چل جاتا تھا کہ یہ بچوں کا پروگرام اب شروع ہونے جا رہا ہے. تو جی، اس کے بعد پھر یہ اس میں نظر آ رہے ہیں نا ماشاء ہاں اللہ سب. اچھا، واہ واہ، آپ کے پاس تو ایک سے ایک جی، نادر تصویریں جمع ہے. یہ واہ، میں نے بہت مشکل سے نکالی ہے ڈھونڈ کر. یہ ان تصویروں کو ابھی اس میں نغمی بھائی کہاں ہیں؟ ہاں یہ یہ نغمی نقوی بیٹھے بھائی ہیں ہمارے، جو نغمی بھائی بہت جو ہیں، گڈ لکنگ ماشاء اللہ فلمی ہیرو جیسے نظر آ رہے ہیں، وہ نقوی بھائی ہیں. یہ جو وہ بچی، آج کے شعیب ہیں، بالکل شعیب. ہاں معلوم ہوا کہ نغمی صاحب کی شکل ہاں ہے. واقعی نہیں، نغمی بھائی تو اب بھی ہیرو ہیں بھائی، اب بھی. جی، اور ادھر اور سے یہ غالباً صوفی تبسم بھی ہیں اس میں. صوفی تبسم موہنی بھی ہیں. آپا بھی ہیں. جی اور جی یہ بچی جو ہے اس کا نام کرن ہے. افسوس کہ یہ بہت ہی عین جوانی میں انتقال اس کا ہو گیا. یہ خدیجہ مستور کی بیٹی ہے. اوہ اوکے. ہاں اچھا اور اچھا. مجھے کچھ نور کی جھلک بھی نظر آ رہی ہے ایک بچے میں. ہاں یہ تو جی ہاں، نہیں ہے، یہ نور تو نہیں ہے؟ نور ہیں لیکن بہت ہی زیادہ پیچھے کی طرف ہیں. اور اچھا، لیکن یہ کہ میں سمجھی تھی کہ یہ جو بچہ یہاں بیٹھا ہوا ہے آڑی مانگ نکال کے، ترچھی مانگ نکال کے، یہ نور ہے. گورنر کا وہ پوتا تھا. ہاں چلیے جی، کیا اچھا، بات ہے، واقعی بڑی ان میں مزیدار یادیں ہیں. مونی حمید صاحبہ کون سی ہے جو 2 خواتین یہ بیٹھی ہیں؟ رنگ، یہ رنگ، یہ یہ جو ادھر اس سیدھے ہاتھ کی طرف جو ایک بچی ہے اس کے برابر جو ہے. اچھا جی اچھا. یہ جی اور دوسری صاحبہ کون ہے؟ وہ پتہ نہیں کون ہے. جمیم یہ بھی فاطمہ. کوئی آرٹسٹ ہی ہوں گی، لیکن صوفی تبسم کو میں اس لیے پہچان گئی کہ ان کا ایک خاص ہیئر مطلب اسی طرح ہاں کا چہرہ اور ہیئر اسٹائل. ہاں یہ صحیح کبھی بات. بڈھے ہی نہیں ہوئے. جو صوفی دو تبسم کے برابر میں ہیئر نہیں خاتون ہیں. تھے، ہیئر نہیں تھے لیکن اسٹائل تھا. کیا قیمتی پیارے لوگ یہ سب، واقعی میں کہتی ہوں ہم لوگوں کے لیے تو یہ بہت ہی کیا کہنا چاہیے کہ یہ خزانہ ہے، نایاب بے شک. نایاب لوگ ہیں. نایاب لوگ ہیں، نایاب. انشاءاللہ بہت وہ جلدی پھر ملیں گے. جی اچھا، میں شاہدہ آپا، آپ کو اپنے کسی ڈرامے کا ڈائلاگ یاد ہے تو پتہ ہے؟ لو ایسے تھوڑی یاد ہوتے ہیں. کیوں آپ نے اظہار بھائی کی طرف دیکھ کے کبھی ڈائلاگ بولے نہیں؟ ارے توبہ کرو، میں کوئی پاگل تھی؟ اچھا، واہ، یہ بہت اچھا کہا آپ نے. کہ ڈائلاگ میں اگر ان کے ساتھ ڈائلاگ بولتی نا، اگلے دن وہ مجھے پاگل خانے بھیج دیتے. کوئی نہیں، میں تو ماشاء پاگل اللہ ہو گئی. وہ اتنے ہینڈسم، اتنے گڈ لکنگ تھے اظہار بھائی ہمارے. میں تو حیران تھی کہ وہ ہیرو کیوں نہیں آئے فلموں میں، ریڈیو میں کیوں چلے گئے. بیوی مجھے معاف کرو، ہاں. وہ بغیر اچھا شاہدہ فلموں میں آپا، جائے ہیرو بن گئے تھے. نہیں شاہدہ آپا، آپ نے ماشاء اللہ جو بھی کام، پھر آپ ٹیلی ویژن کی طرف آئیں، ٹیلی ویژن میں آپ نے بہت اہم ڈرامے کیے، تو آپ کو زیادہ مزہ ٹی وی میں آیا یا ریڈیو میں؟ اپنی اپنی جگہ دونوں میں آتا تھا. ٹی وی پہ ذرا ٹینشن یوں ہوتی تھی کہ جیسے میں ایک تمہیں واقعہ سنا، جب شروع میں ایڈیٹنگ وغیرہ نہیں ہوتی تھی نا ٹی وی پر، تو ہمارے یہاں کے ایک بہت بڑے آرٹسٹ ہیں عابد مجید، ان کے چھوٹے بھائی، وہ اس پلے میں سب لائیو ہو رہا ہے، یعنی کپڑے بدلنے ہوتے تھے تو ادھر پردے کے پیچھے جا کے قمیض پہ قمیض پہن لیتے تھے. تو اچھا خیر وہ انٹری تھی چور کی کہ وہ گھر میں گھسے گا جی اور مجھے چیخیں مارنی ہے. اب میں اس سے پہلے بڑا سیریس سین ہو رہا ہے، یہ ہو رہا ہے. اب جو دیکھوں تو چور جو ہے وہ کود پڑا کھڑکی میں سے. ارے یہ کہاں سے آ گیا؟ اب اتنا دماغ خراب ہوا کہ سمجھ میں نہیں آیا کہ یہ تو اسے تو 2 سین کے بعد آنا تھا،
ये अभी से कहाँ आ गया। तो ये जब लाइव होते थे ना तो बहुत होती थी। जाहिर है ऐसे वाकयात तो नीलो आपके साथ कोई वाकया पेश आया ऐसा कोई मजेदार टीवी या रेडियो के हवाले से? हाँ, देखो वो ना वाकया तो बहुत बहुत सारे हैं, लेकिन जैसे एक तो ये कि हम जब आए टीवी में तो बहुत जल्द रिकॉर्डिंग सिस्टम था। आई मीन मतलब लाइव ड्रामे जो थे वो बहुत कम होते थे, इक्का दुक्का हो गए कभी, जैसे जश्न तमसील मनाया टीवी ड्रामों का, तो उसमें एक ड्रामा था वो लाइव हुआ। और वो इसी तरह जैसे शायद आप बता रही हैं कि कमीज पे कमीज पहन ली, तो हीरो जो थे जफर मसूद मरहूम थे, तो वो उन्होंने स्वेटर पहना हुआ था, उनका स्वेटर, उनका गला स्वेटर में फंस गया और उनको एंट्री देनी थी। तो वो एंटर हो गए क्योंकि कब तक सेट पे मैं अकेली क्या बोलती रहती। तो आके कहने लगी भाई ये मेरा गला फंस गया है, इसको जरा खींच दो। तो वो बकायदा खींचा तानी उनकी लाइव स्वेटर की हुई। बहुत सी बातें, या जैसे रेडियो पे एक ड्रामा में कर रही थी, तो ड्रामे में ये होता है कि पिन निकाल देते थे, अक्सर आर्टिस्ट जो थे वो पिन निकाल देते थे। जैसे मैं भी पिन निकाल के और फिर एक एक सफ़ा बराबर रखी हुई कुर्सी या स्टूल पे रखते जाते थे कि खड़खड़ ना हो पेजेस की ना। तो वो मैंने निकाल दिया और मुझे पता भी नहीं चला, और नीचे से ना पेपर गिर गए, स्क्रिप्ट के पेपर गिर गए। अब जब वो सीन पहुंचा तो मेरे पास तो सफाई नहीं, ना मैं डायलॉग बोल सकती। उसमें जमशेद अंसारी थे मेरे साथ ना। अच्छा ये अच्छा था, वो रोने धोने का सीन था। अब मैं रो रही हूँ और इशारे कर रही हूँ कि मेरे पास तो जैसे सफा है ही नहीं, मैं बोलूँ क्या। और मैं कह जा रही हूँ तुम बहुत बेवफा हो, मुझे तुमसे ये उम्मीद नहीं थी, मुझे ये उम्मीद नहीं थी, बक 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 कह जा रही। इतने में ना कुर्बान जिलानी जो थे ना, कुर्बान भाई को एहसास हो गया कि इसके सफ़े गिर गए हैं नहीं। तो अच्छा ये होता है वो ना रेडियो ड्रामे में, ये होता था कि सब स्क्रिप्ट फॉलो करते थे, जितनी भी कास्ट होती थी वो अपने अपने स्क्रिप्ट फॉलो करती थी। तो उन्होंने फिर जल्दी से आगे स्क्रिप्ट किया, तो मैं मुसीबत से निकली और डायलॉग बोलने शुरू किए। तो इस तरह की बहुत सारी चीज़ें होती थी। या एक दफ़ा टीवी का ड्रामा था, उसकी रिकॉर्डिंग चल रही थी, उसमें शकील कुछ ना रोमानी डायलॉग बोल रहे थे। तो शकील से हमारी बहुत अच्छी दोस्ती थी, आज भी है माशाल्लाह। तो वो कुछ उनका रोमांस करना कुछ मुझे अजीब सा लगा। अच्छा, और बड़ा वो इंटीमेट सीन था उस वक्त के हिसाब से टीवी के। तो वो हो रहा था एक पौंड के किनारे, मतलब शहज़ोरी का तो वाकया नहीं है ये शहज़ोरी था या हैप्पी ईद मुबारक था। तो मैंने कहा अल्लाह ये किस तरह के डायलॉग बोल रहे हैं, इतने रोमांटिक। मैंने उनको ना उस तालाब में धक्का दे दिया, अब जो स्क्रिप्ट में नहीं था। स्क्रिप्ट में नहीं था। स्क्रिप्ट में तो कहीं नहीं था कि इनको धक्का। मुझे मतलब इतनी ओह माय गॉड। गुस्सा भी आ रहा, हंसी भी आ रही है, किस तरह की बहुत बातें। अच्छा ये दिलचस्प मैं बातें भूल हो गई। रही हैं और अब जी दिन का 1 बजा चाहता है, जी तो हमारी आज की मजलिस खत्म हुई। जी हाँ, मैं भी नगवी भाई, मैं भी जो है ना इजाज़त ही चाह रही थी, दिल नहीं चाह रहा था, टाइम भी रन आउट हो रहा है, लेकिन मैं भी इजाज़त चाहती थी आप लोगों से। बहुत अच्छा लगा और मैं बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूँगी, इतने प्यारे आर्टिस्ट आज हमारे यहाँ पे जमा हुए, और आई सैल्यूट यू जो नहीं भी नहीं, आपने थैंक यू फरमाया सो मच। कि तुमने आपके मौका दिया, साथ। लेकिन मोना सुनो, मैं ये कह रही हाँ, हूँ कि जब कभी भी रेडियो से मुतालिक प्रोग्राम करो ना, तो कम अज कम 2 घंटे रखो। क्योंकि बिल्कुल, रेडियो बिल्कुल। उसमें भी नहीं सिमट पाएगा, उसमें भी नहीं जोर का सिमट जिक्र पाएगा। और रेडियो का जिक्र कभी खत्म जी, नहीं होता। बिल्कुल बिल्कुल। इंशाल्लाह आइंदा कभी जब मौका हुआ तो और ऐसी महफिलें जमाएंगे। इंशाल्लाह। आपको मैं I-95 की तरफ से आप सबका शुक्रिया भी अदा करती हूँ, इजाज़त चाहती हूँ, और इंशाल्लाह अच्छे नोट्स पे फिर मुलाकात होगी। इंशाल्लाह। नहीं, इंशाल्लाह। हम भी I-95 का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करते हैं कि उसने मौका दिया इतने अरसे बाद। शायद आप, नगमी भाई, जिनसे मुलाकात हुई, मैं डैलस में हूँ, डैलस में अभी 1 नहीं बजा है, इसलिए मैं इत्मीनान से बात कर रही हूँ। नहीं, इंशाल्लाह फिर कोई ऐसा रास्ता निकालेंगे कि आप लोगों से बहुत सारी बातें कर सकें। इंशाल्लाह इंशाल्लाह। और हमारे नाजरीन और सामीन का भी बहुत शुक्रिया। अबुल जिन्होंने हसन हमें सुना, साहब का, जिन्होंने शाहिदा हमें काज़मी सुना, उनका बहुत बहुत शुक्रिया। और नीलोफर का बहुत शुक्रिया, और वी ऑलवेज लव यू।
Oh, we also love you.